ہے سبق کا جو عنوان ہے وہ ہے تلخیص نگاری. تلخیص نگاری کہتے ہیں خلاصہ نگاری کو. خلاصے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسا پیراگراف جو کہ آپ کو آپ کے امتحان میں دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس کی تلخیص کیجیے. تلخیص کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو وہ پیراگراف دو یا تین پیراگراف کی صورت میں دیا ہوگا, آپ نے اس کو مختصر کر کے لکھنا ہوگا. عموماً ہم یہ خلاصہ جو ہے وہ اپنی زندگی میں بھی کہیں نہ کہیں پہ وہ بیان کر رہے ہوتے ہیں یا کہہ رہے ہوتے ہیں. مثلاً آپ سے اگر کہا جائے کہ آپ پچھلے دنوں کسی شادی کی تقریب میں اگر آپ گئے ہیں تو آپ نے اس کا نام بیان کیے ہیں, یا آپ نے کوئی بھی کسی بھی قسم کا کوئی پروگرام اٹینڈ کیا ہے تو آپ جو ہے اس کو بیان کیے ہیں. سارے بچے میں چاہوں گا کہ آپ کی اپنے اپنی میموری کو ریکال کریں, سوچیں گزشتہ دنوں میں یا گزشتہ مہینوں میں آپ نے کوئی پروگرام اٹینڈ کیا, اس میں چھوٹی سی چھوٹی آپ کوئی بچے بچہ مجھے بیان کریں بتائیے, کوئی بتانا چاہیے جی کوئی بھی. آپ اس میں کسی قسم کی کوئی پہل نہیں ہے, آپ صرف یہ بتائیے کہ سر میں ہم وہاں گئے تھے اتنے بجے ہم وہاں ہال میں جاتے ہوئے بتائیں ایسا ہوا کیونکہ یہی ہوا اور آپ کے ایسے واپس آ جاتے ہیں. کوئی ایک بچہ ان کے بیان کرے جی. پروگرام میں ہم دیں نا آپ یہ جو ابھی کچھ دو مہینے پہلے ہوا ہے اس کا کوئی حال کوئی آپ بتائیے کہ کیسے ہوا تھا. نہیں آپ کوئی کسی کو بولی یاد نہیں آیا وہ پروگرام آپ بتائیے آپ بتائیے اور آپ کا آواز کیسے ہوا تھا. ادھر اس کے بعد بیان ہوئے تھے تھوڑے سے اس طرح سے ابھی جو کچھ انہوں نے بیان کیا ہے کہ پہلے جو ہے وہ نماز ہوئی تھی, پھر نماز پڑھی گئی, پھر تقاریر ہوئی, پھر اس کے بعد جو ہے وہ جو انعامات کا سلسلہ تھا وہ ہوا اور پروگرام ختم ہوا. اب یہ جتنی چیزیں انہوں نے بیان کی ہیں ابھی یہ ساری کی ساری خلاصہ ہے, یہ خلاصہ ہے اور اس خلاصے میں انہوں نے مختصر سے انداز میں جو ہے وہ پورا جو کہ ایک چار سے پانچ گھنٹے پروگرام کا وہ انہوں نے بیان کر دیا. اسی طریقے سے جب آپ کو پیراگراف دیا جاتا ہے تو آپ اپنے زندگی کے اندر کچھ جو ہے وہ خاکے اشارے آپ تلاشتے ہیں, اس کی مدد سے آپ جو ہے وہ خلاصہ بنا رہے ہیں. خلاصہ پہلے ہم آپ درجے بدلتے پڑیں گے, پہلے ہم لفظوں کا خلاصہ دیکھیں گے, پھر ہم دیکھیں گے جملوں کا خلاصہ, انسٹا پہ بہت اور آدمی کر رہے ہیں, پھر ہم دیکھیں گے عبادت کا خلاصہ. اس کے دوران
अभी ये थोड़ा सा और मुख्तसर हो गया। तालीम साज कहते हैं तालीम बनाने वाला, तो उन्होंने क्या तालीम बनाई, उन्होंने एक स्थिति बदल सकती हूँ आपको, एक रहने वालों को एक पूरे मुकम्मल मेरा एक ग्रुप दे दिया, एक फिता दे दिया, ये असल में उनका तय है कि तालीम को करने का नया अंदाज। इसी तरह से जब हम इबादत में रहते हैं तो इबादत में हमारे पास आपको दो से तीन पैराग्राफ दिए जाते हैं, उससे मुताबिक पाँच इशारे दिए जाते हैं, उन इशारों की मदद से आपने इस पूरे की पूरी इबादत को उसका खुलासा देना है, बयान करना होता है। इसकी मशक हम इन वो अभी थोड़ी देर में करने वाले, तो ये जो है आपका सवाल आया है और इसके साथ के साथ जो है वो थोड़े से जो वो आपके आपको खुलासे के साथ साथ किसी न किसी संगीत या शायर का हवाला जो उसके उसलूब पर बहस करते हैं। ठीक है जी, अब हम इंशाल्लाह इसकी प्रैक्टिस करेंगे। फिलहाल अब तक के लिए इतना ही, हम इंशाल्लाह।